السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب صدق الله العظيم ناظرین گرامی حاضرین مجلس اللہ پاک نے تمام انسانوں کی دو قسمیں رکھی ہیں ایک قسم تو وہ ہے جن کو اللہ پاک ہدایت کے واسطے خود چنتا ہے جیسے کہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام اور انسانوں کی دوسری قسم وہ ہے جن کو اللہ پاک ہدایت ان کی انابت کی بنیاد پر عطا کرتا ہے اللہ پاک نے اس مضمون کو قرآن پاک میں اس طرح سے ارشاد فرمایا ہے اللہ یجتبی الیہ من یشاء اللہ اپنی طرف کھینچتا ہے جس کو چاہتا ہے ویہدی الیہ من ینیب اور اللہ ہدایت دیتا ہے ان لوگوں کو بھی جن کے اندر انابت ہوتی ہے اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں اللہ سے ہدایت کو مانگتے ہیں انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام تو چنندہ ہوتے ہیں منتخب ہوتے ہیں اللہ پاک ہی ان کو چنتا ہے لیکن انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے علاوہ تمام لوگ اور ہم جیسے حضرات ہم کو اللہ پاک سے انابت اور اللہ پاک کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور بہت اللہ پاک سے اللہ کو اللہ کی معرفت کو ہدایت کو مانگنا چاہیے دیکھیے بزرگوں نے یہ بات لکھی ہے کہ اگر کسی شخص کے اندر دو صفتیں آ گئیں تو وہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے پہلی صفت یہ ہے کہ وہ دعاؤں کی کثرت کرے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے دعا مانگے اللہ پاک نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ تم اپنے رب سے دعا مانگو اسی طرح سے اللہ پاک نے فرمایا ادعونی استجب لکم کہ تم مجھ سے دعا مانگو میں تمہاری دعا قبول کروں گا یہ اس امت کی خصوصیت ہے پہلے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام مستجاب ہوتے تھے اب اس امت کے ہر فرد کے لیے اللہ پاک نے یہ بات کہی ہے کہ تم دعا مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا تو انسان ہر وقت دعا مانگے اللہ سے اللہ کو مانگے اللہ کی ہدایت مانگے معرفت مانگے اور اللہ پاک سے ہمیشہ یہ بات مانگتے رہے اللہ مجھے سیدھا راستہ عطا فرما سیدھا راستہ عطا فرما اسی طرح سے دوسری وہ عادت جس کی بنیاد پر انسان کو اللہ کا قرب خاص مل جاتا ہے اور ولایت کاملہ حاصل ہو جاتی ہے وہ ہے شکر گزاری کی عادت یعنی انسان کثرت سے اللہ کا شکر ادا کرے اللہ پاک نے قرآن میں ارشاد فرمایا لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں میں اضافہ کر دوں گا اور اگر ناشکری اختیار کرو گے تو پھر یاد رکھو ناشکری کی بنیاد پر میرا عذاب بھی تمہاری طرف متوجہ ہو جائے گا بہرحال جس شخص کے اندر یہ دو صفتیں آ گئیں یعنی دعا کی کثرت والی بات اور شکر گزاری والی بات تو یاد رکھیے اس کو اللہ کا قرب خاص مل جاتا ہے وہ اللہ کے مقربین میں ہو جاتا ہے نیک بندوں میں صالحین میں اس کا شمار ہوتا ہے اور اللہ پاک کی ولایت اس کو حاصل ہو جاتی ہے وہ اللہ کے اولیاء میں سے بن جاتا ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اے نبی اے نبی اے نبی اے نبی